السلام علیکم فرینڈز، اللہ پاک نے دنیا کو نا بہت خوبصورت بنایا ہے۔ جیسا کہ ہم لوگ جانتے ہیں کہ ہم لوگ نا ایسے خوبصورت مناظر دیکھنے سے کافی دور ہیں، کیونکہ ہم نا آس پاس ایسی چیزیں دیکھتے ہی نہیں ہیں، ہم بس دنیا میں لگے ہوئے ہیں، ان کے ہی پیچھے بھاگ رہے ہیں۔ تو ہم نا ایسے خوبصورت چیزیں دیکھنے سے کافی دور ہیں، جو دل کو بہت ہی سکون ملتا ہے ان چیزوں کو دیکھ کے۔ پندرہ ڈی بارہ